السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان شاہ کفیل۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، آج صبح 10ویں جماعت کے نتائج کا اعلان کیا گیا، جس میں بہت سارے بچوں نے 100 میں سے 100% نمرات حاصل کیے۔ آج ایک بار پھر 10ویں جماعت کے نتائج میں لڑکیوں نے بازی مار لی۔ لمحے فکر کی بات یہ ہے کہ بہت سارے سکولوں میں 0% نتائج سامنے آ چکے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں ضلع اننت ناگ کے سرنل بالا علاقے میں، جہاں پہ 100 میں سے 100% نمرات حاصل کرنے والی طیبہ شوکت ہمارے ساتھ موجود ہے۔ آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ جی، سب سے پہلے تو مطلب اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، بہت زیادہ مطلب اچھے نتائج سے میں پاس ہو گئی۔ مطلب جتنی مجھے امید تھی اس سے کئی زیادہ مارکس میرے آئے ہیں۔ اس میں سب شکر اللہ تعالیٰ کا ہے، اس کے بعد میرے پیرنٹس کا، پھر میرے ٹیچرس کا۔ اور جہاں تک آپ نے بولا کہ مطلب جو دشوار حالات کا سامنا کرنا پڑا ہم لوگوں کو، مطلب ایک تو لاک ڈاؤن تھا، نیٹ کی پرابلم تھی، آن لائن کلاسز دینی پڑی، اور 2G کی وجہ سے بھی اس میں بہت پرابلمز آئی۔ تو مطلب اوور آل اگر ہم دیکھیں تو اس سال پڑھائی کرنا بہت زیادہ مشکل ہمارے لیے ثابت ہوا۔ لیکن مطلب اب خود بھی مطلب سیلف اسٹڈی کا بھی کچھ کنٹریبیوشن ہوتا ہے اس میں، تو مطلب ٹیچرس نے بھی مطلب اپنے بیسٹ ایفرٹس لگائے، لیکن اس کے باوجود جو مطلب میکسیمم ٹائم ہے وہ ہمیں خود ہی اپنی اسٹڈیز پہ اسپینڈ کرنا تھا۔ اور مطلب اب لٹرلی اگر میں بولوں کہ اس سال مطلب جتنا ہمیں ریلیکزیشن بھی ملی تھوڑی بہت، کیونکہ 60% ہی اٹیمپٹ کرنا تھا، لیکن پیپر کا پیٹرن بھی ٹھیک ٹھاک تھا۔ مطلب اب لوگ مطلب کچھ لوگ ایسے بھی کہتے ہوں گے کہ یہ تو 60% تھا تو اس میں کون سا کمال ہے، تو مطلب وہ ہم ہی جانتے ہیں کہ مطلب اتنے ٹف سچویشنز میں بھی ہم لوگوں نے بہت زیادہ محنت کی، اور مطلب اپنی محنت کی وجہ سے انسان کامیاب ہوتا ہے۔ لیکن مطلب میری ایکسپیکٹیشن سے مجھے بہت زیادہ دیا ہے، تو اس کے لیے میں اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں۔ اپنے پیرنٹس کا جو مطلب جنہوں نے اپنا مطلب خون صرف کیا ہے میری پڑھائی کے اوپر، اور ہمیشہ مطلب محنت اور لگن سے مجھے پڑھانے کی جد و جہد کی ہے انہوں نے، مجھے مطلب یہاں کی ویلی کے بیسٹ انسٹیٹیوشن میں پڑھایا۔ اور مور امپورٹنٹلی جو میری ماں ہے، وہ مجھے ہمیشہ ہارڈ ورک کرنے کے لیے مطلب ہارڈ ورک کرنے کے لیے وہ مجھے فورس نہیں کر رہی تھی، مطلب ہم یوں کہیں کہ وہ مجھے ہمیشہ تلقین کرتی تھی ہارڈ ورک کرنے کے لیے، لیکن انہوں نے بھی مجھے کبھی پریشرائز نہیں کیا یہ کہ مطلب اگر تمہارے کم مارکس ہوں گے تو مطلب ہم تمہیں ایسا کریں گے ویسا کریں گے۔ ان کا بھی مطلب یہی تھا کہ مطلب اگر ایک دو مارکس کم بھی ہوں گے تو کوئی بات نہیں، اوور آل مطلب محنت اپنے تک ہوتی ہے، پھر بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے، اور مطلب سب کو تو ہوگی، جس کو بھی آتے ہیں ان کو خوشی ہوتی ہے، کیونکہ اپنی طرف سے انسان کو بیسٹ ایفرٹس لگانی چاہیے اور ہارڈ ورک بھی کرنا چاہیے۔ ریسٹ ریزلٹ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہوتا ہے، اور مطلب مارکس سے بھی کسی کو مطلب جج نہیں کیا جا سکتا ہے، تو ڈپریشن میں بھی نہیں جانا چاہیے اگر کسی کے کام آ جائے، آئندہ کے لیے محنت کرنی چاہیے۔ ہمیں بہت خوشی ہو گئی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا سن لی، اور ہماری بیٹی نے اس لیے ٹاپر کیا کیونکہ وہ بہت محنتی تھی، اس نے بہت ہارڈ ورک کیا، اس کے ساتھ جو بھی ہمارا فرض تھا ہم نے بھی نبھایا۔ لیکن اوپر سے جو لاک ڈاؤن تھا یا باقی کچھ بھی پرابلم تھی، نیٹ کی پرابلم تھی، پھر بھی اس بچی نے ہمیں بہت محنت کی، دن بھر رات بھر محنت کرتی تھی، تو شکر اللہ کا کہ اس نے ایسے مارکس کیے۔ سکول والوں نے انہوں نے آن لائن کلاس اٹینڈ کرنے کو کہا تھا، لیکن پھر بھی جو نیٹ کی پرابلم تھی وہ اچھی طرح سے پڑھ نہ سکتے تھے، کیونکہ 2G ہی چل رہا تھا، وہ بھی پورا نہیں چل رہا تھا، تو بہت مشکل ہو گئی ہمیں۔ تو اس لیے ہمیں پرائیویٹ ٹیوشن بھی کرانا پڑا بچے کو، اور خود بھی محنت کی، سکول والوں نے بھی بہت کچھ کیا بچوں کے لیے، تو پھر بھی بچوں نے خود ہی محنت کی اور ایسے مارکس لائے انہوں نے۔